اور اختتام پر ایک کلام ہوگا جس کا موضوع ہوگا میں نوکر پہنتندہ. تو پھر انشاءاللہ باقی زندگی کے میلے ہیں پھر جہاں بھی حاضری ہوگی. آپ احباب بڑی محبتوں کا اظہار فرما رہے ہیں, اللہ آپ کی محبت سلامت رکھے. بولن سارے سجن مل کر حیدر, ایک بار دایاں ہاتھ اٹھا, چار دفعہ کہنا حیدر حیدر حیدر. یہ ہاتھ ضرور گواہی دیں گے لیکن زبان بھی بول کر دسے حیدر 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 حیدر. میں نے کہنا بول لینا سارے سجن مل کر, تسی ہاتھ اٹھا کہنا حیدر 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 حیدر. بول لینا سارے سجن مل کر حیدر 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 حیدر. بس دو تین شیر پڑھنے نے تو تہاڈا ذوق وچ ہونا چاہیے جتے ہے مل کے. ذرا بول لینا سارے سجن مل کر حیدر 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 حیدر. دریا جنگل کین سمندر حیدر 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 حیدر. دریا جنگل کین سمندر حیدر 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 حیدر. بولن سارے سجن مل کر حیدر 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 حیدر. حیدر نو کوئی نام نہ سمجھے حیدر نو گمنام نہ سمجھے میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر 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 حیدر. میرے نبی کا چیف کمانڈر حیدر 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 حیدر. ورد پٹا لے نام علی دا ورد پٹا لے نام علی دا علی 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 حق علی علی حق علی علی حق علی علی حق علی. کیونکہ علی کا عشق تو مقدر سوا دیتا ہے, علی کا بزو چہرہ بگاڑ دیتا ہے. ارے تو علی کے ذکر کو اگلا نہ سمجھے منکر, علی جو ہے جو ایک ٹھوکر سے کعبہ رکھا دیتا ہے. تارک چشتی نو جدوں بھی لوڑ پیندی علی فوراً پھر ہاتھ اٹھا کے من کنت مولا علی علی من کنت مولا علی علی. پھر نبی نے بولا علی علی میں جس کا مولا علی علی ہے اس کے مولا علی علی. دم مست کلندر علی علی دم مست کلندر علی علی. اج او ہوئی بولے علی علی جد دل دے اندر علی علی. دم مست کلندر علی علی جب ریل جو آیا علی علی بیپا شب شب میں علی علی. میرا مولا مولا علی علی جب ریل کتے علی علی جبریل نے پوچھا علی علی جبریل کتھے وے علی علی. میرے علی نے دیکھا علی علی جنت میں دیکھا علی علی. سدرہ پہ دیکھا علی علی مشرق میں دیکھا علی علی مغرب میں دیکھا علی علی. میرا مولا بولا علی علی جبریل تو ہی ہے علی علی جبریل بھی بولا علی علی. پھر تم بھی بولو علی علی بس آخر نارا علی علی بس آخر نارا علی علی. لبئی ذہن میں رکھ لے یہ بازی عشق کی بازی ہے, یہ بازی تم ہی ہارو گے ہر گھر سے راضی نکلے گا. تم کتنے راضی مارو گے پھر ہاتھ اٹھا اور بول اگر تیرے بازو غازی عباس کے بازو سے موتبر اللہ کی عزت کی قسم چھپا کر رکھ, اگر تیرے بازو غازی عباس کے بازو کا صدقہ دونوں ہاتھ اٹھا اور بول لبئی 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 یا رسول اللہ لبئی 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 یا رسول اللہ. جڑا چوہدری بن کے بیٹھا ہے کرے مرضی اپنی, جڑا سرکار سے ڈرتا نوکر بن کے بیٹھا ہے ہاتھ اٹھا کے بولے گا آقا ہم حاضر ہیں حاضر ہیں حاضر ہیں. لبئی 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 یا رسول اللہ لبئی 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 یا تو کیسے رہا سبرا شدہ مدہ شان خودی میں چاہیے آبا موقع خبر رہ گئی آدھے گھاس آرام جا بھائیہ لبئی لبئی
لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله اور ندیم اتاری صاحب آن جمعیاں نو کوڑ تمے وچ ذائقہ سیوڑا نو تے جیڑے میرے نبی نو آخری نبی نا بدر میں کہنا پتا انہاں نو اپنے پیو دا نہیں پرہا چھا اربا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اگر مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائے گی ادا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا آج جامعہ مسجد حنفیہ غوثیہ میں بیٹھ کر چھپال کی سرزمین پر تمام احباب اللہ کے گھر میں بیٹھ کر حضور کو کہیں آقا تیرا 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 میدان معاشر کا روز ہوگا میرے آقا کہیں گے تو بھی میرا تو بھی میرا تو بھی میرا پھر ہاتھ اٹھا کے وہ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائے گے ادا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا کبھی چرچا تیرا کبھی چرچا تیرا شکریہ اللہ آپ کی عورتوں کو سلامت رکھے